أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي قهرت بها كل شيء، وخضع لها كل شيء، وذل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، ومن نور وجهك الذي أضاءه كل شيء، يا نور يا قدوس، يا نور يا قدوس، يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته، وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك، وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع، أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته، وأنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك رغبته. اللهم أضم سلطانك وعلى مكانك، وخفي مكروك وظهر أمرك، وغلب قهرك، وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا، ولا لقبائحي ساترا،
ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي، ظلمت نفسي، ظلمت وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي، كم من قبيح سترته، وكم من فادح من البلاء أقلته، وكم من عثار وقيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست ولا له نشرته. اللهم عظم بلائي وافرد بي سوء حالي، وقصرت بي اعمالي، وقعدت بي اغلالي، وحبسني النفع بعد املي، وخدعني الدنيا بغرورها، ونفسي بجنايتها، ومطالي يا سيدي، فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفزعني بخفي ما اطلعت علي من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملت في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور أطوفا. إلهي وربي، من لي غيرك، أسألك كشف ضري والنزر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم احترس فيه من تزيين عدوه، فغرني بما هو وأسعده على ذلك القضاء، وتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك، فألزمني حكمك وبلاءك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري، وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري، وارحم شدة ضري، وفكني من شدي وساقي. يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم
ضعف بدني يا رب ارحم، ورقد جلدي وثقد عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغطيتي. ابني لابتداء كرمك وسالب برك بي يا الهي وسيدي وربي. اتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى علي قلبي من معرفتك، ولهج بي لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات ان تكر من ان تضيع من ربيته او تبعد من ادنيته او تشرد من اويته او تسلم الى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي والهي ومولاي قد تسلط النار على وجوه غرت لعظمتك ساجدا، والالسن النتقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا، وعلى قلوب اعترفت بالهيتك محققا، وعلى ضمائر حاوت من العلم بك حتى صارت خاشعا، وعلى جوار اسعد الاوطان تعبدك طائعا، وأشار استغفارك مضعنا. ما هكذا ظن بك ولو برنا بفضلك عنك يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلايا الدنيا وقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكرون قليل مكسوم، يسير بقاء قصير مدته، فكيف احتمال البلاء الآخرة وجل الوقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخف من عليه، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما من عظيم جوابك لعليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته، فلئن صيرت العقوبة عتم أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر على النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لازجن إليك بين أهلي زجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين إليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين أفدراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجد فيها بمخالفته وضاقت معذابها بمعصيته،
حبس بين أطباقها بجرمي وجريرتي، وهو يضج إليك ضجيج محمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلم من علمك ورأفتك؟ أم كيف تؤلم النار وهو يعمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يورق لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا؟ أم كيف تجرو زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في إتقي منها فتدرك فيها؟ هيهات، ما ذلك ظن بك والمعروف من فضلك، ولا مجمع لما عملت بالموحدين من برك وإحسانك، وباليقين أعطوا لولا ما حكمت بي من تعذيب جاحدك، وقضيت بي من أغلاط معاندك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدس اسمك، أقسمت املا من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجلس ناوك قلت مبتديا، وتتولت بالنعم متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها، وبالقضية التي حتمتها وحكمتها، وغلبت من علي أجريتها، أن تاب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته وأعلنته أخفيته وأظهرته وكل سيدنا مرتب إثبات الكرام الكاذبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك غفيت وبفضلك سترت وأن توفر عذي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطي تستر يا ربي يا ربي يا رب يا ربي. يا ربي يا ربي يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي من بيدي ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي. أسألك بحقك وقدسك وعزم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقات من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمال أوراد كلها وردة واحدة وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي
يا من ليس قود أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا رب يا ربي يا ربي قولي على خدمتك جوارحي واجدد العزيمة جوانحي وابلي الجد في خشيتك والدوام بالاتصال بخدمتك حتى أسرى إليك في ميادين السابقين وأسرى إليك في البارزين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأنوى منك ذنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فارد ومن كادني فقد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعتف علي بمجدك وحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقل لي أسرتي واغفر لي زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي وبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع رضا يا سريع يا سريع رضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء يا من اسمه دواء وذكره وطاعته غنى ارحم الراس مالح الرجاء وسلاح البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهل ولا تفعل بما أنا أهل وصلى الله على رسول والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على رحم الله من قرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ صدق الله العلي العظيم بر محمد وآل محمد صلوات
برائے خوشنود امام حسن علیہ السلام بلند تر صلوات. برائے خوشنود امام زمانہ علیہ السلام بلند تر صلوات. برس رہے ہیں تابوت پر حسن کے برس رہے پر حسن کے امت مٹا رہی ہے آثار پنجتن کے امت مٹا رہی ہے آثار پنجتن کے برس رہے ہیں تابوت پر حسن کے بابا کے دل کے ٹکڑے تو نے گنے 72 بابا کے دل کے ٹکڑے تو نے گنے 72 ٹکڑے ہزار ہوں گے قاسم تیرے بدن کے امت مٹا رہی ہے آثار پنجتن کے برس رہے ہیں تابوت پر حسن کے زینب پکاری بھائی دل ڈوبتا ہے میرا زینب پکاری بھائی دل ڈوبتا ہے میرا اگلو نہ دل کے ٹکڑے صدقے گئی دہن کے امت مٹا رہی ہے آثار پنجتن کے برس رہے ہیں تابوت پر حسن کے اور بیت نبی سے ہائے اٹھا ہے پھر جنازہ بیت نبی سے ہائے
اٹھا ہے پھر جنازہ یثرب کی بستیوں میں جھگڑے ہیں پھر دفن کے امت مٹا رہی ہے آثار پنجتن کے برس رہے ہیں تابوت پر حسن کے زہرا جہاں گری تھی لاشا وہاں نہ جائے زہرا جہاں گری تھی لاشا وہاں نہ جائے پھر زخم کھل نہ جائیں زیر کفن حسن کے امت مٹا رہی ہے آثار پنجتن کے پیکاں برس رہے ہیں تابوت پر حسن کے برائے خوشنودی چاردہ معصومین بلند ترین صلوات سورہ فاتح کی التماس ہے. مرحوم عبد الحسین احمد، مرحومہ فاطمہ عبد الحسین، مرحوم غلام عباس حسن علی، مرحومہ فضیلہ عبد الحسین، مرحوم عباس علی دینا، مرحومہ شیر بانو بھائی علی دینا، مرحوم محبوب عباس علی دینا، مرحوم یوسف علی لال جی، مرحوم محمد علی یعقوب، مرحوم امیر علی منکانی، مرحوم قاسم علی منکانی، مرحومہ سکینہ بھائی منکانی، مرحوم ابراہیم اللہ رکھیا، مرحومہ زینب بھائی اللہ رکھیا، مرحوم حبیب اسماعیل، مرحوم حیدر علی خان محمد، مرحومہ زرینہ حسین روجانی، مرحوم توفیق محمد حسین لاخانی، مرحوم عباس پونا والا، مرحوم انور علی بھانجی، مرحومہ اشرف النساء بنت علی محمد، مرحومہ زہرا بنت انور علی، مرحومہ شاہین بنت انور علی، وکیلہ مرچنٹ ہریانی بھیمانی پونا والا اور لاخانی خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم ڈاکٹر سید محسن عباس، مرحومہ زینب عباس، مرحومہ مرضیہ بھائی راجپار، مرحوم میر علی بھائی، مرحوم محمد علی راجپار، مرحومہ رباب بنت جعفر سوم جی، مرحومہ زینب بنت جعفر سوم جی، مرحوم غلام عباس میر علی، علی بھائی خاندان کے تمام مرحومین، حاجی خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم یوسف احمد خاندان کے تمام مرحومین، راجپار خاندان کے تمام مرحومین، داتار دینا خاندان کے تمام مرحومین، علی بھائی رتنسی خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم محمود شوکت علی حاجی اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، مقبول حاجی خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم امیر علی پٹیل اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، سوم جی خاندان کے تمام مرحومین، فرشتہ خاندان کے تمام مرحومین، روہیل خاندان کے تمام مرحومین، پنجو خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم نثار علی ابن غلام علی راشد اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم غلام علی راشد اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم رضا حسین بادامی اور بادامی خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم انور علی جاپان والا اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، وزیر علی خاندان کے تمام مرحومین، موجی خاندان کے تمام مرحومین، حسین خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم حاجی محمد اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم غلام علی مرچنٹ اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، تھاور خاندان کے تمام مرحومین، میٹھانی خاندان کے تمام مرحومین، آغا خان
آغا خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم برکت علی نایانی جی والا خاندان کے تمام مرحومین، چاکوار خاندان کے تمام مرحومین، حاجی حسین حاجی مراج خاندان کے تمام مرحومین، کل مرحوم مومنین اور مومنات اور آپ کے تمام حاضرین کے مرحومین کو شامل کرتے ہوئے، شہداء ملت جعفریہ کو شامل کرتے ہوئے، ایک دفعہ سورہ الحمد اور 3 دفعہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر دیجیے گا. اور محمد وآل محمد صلوات. زہر دغا سے غیر جو حال حسن ہوا، زہر دغا سے غیر جو حال حسن ہوا، خنجر جگر پہ زینب مضطر کے چل گیا، کلثوم رو کے کہنے لگی وا محمدا، عباس نے بھی چاک غریبان کر لیا، تعبیر خواب سوچ کے بیتاب ہوتے ہیں، شبر کا حال دیکھ کے شبیر روتے ہیں، درد جگر بڑھا تو پکارے شہ زمن، کہ ہوگی تم لگن تو اٹھا لاؤ اے بہن، زینب نے لا کے سامنے جس دم رکھا لگن، تھامے ہوئے کلیجے کو اس پر جھکے حسن، کٹ کٹ کے قلب سید والا نکل پڑا، یعقوت ابن کے منہ سے کلے جان کل پڑا، زینب کے بین سن کے مخاطب ہوئے امام، دار فنا میں زیست کی مدت ہوئی تمام، جانا ہے مجھ کو نانا کی خدمت میں لا کلام، رونا لکھا ہے تیرے مقدر میں صبح و شام، بی بی نہ رو کے پھٹتا ہے دل تیرے بین سے، تجھ کو ابھی بچھڑنا ہے بھائی حسین سے، تجھ کو ابھی بچھڑنا ہے بھائی حسین سے، پیش نظر ہے مارے کا
اے دشت کربلا کام آئیں گے حسین کے جب خویش و اقربا دیکھے گی تو حسین کا کٹتا ہوا گلا خیمے جلیں گے اور چھنے گی تیری ردا تو سر بر نہ جائے گی بازار شام میں بلوائے گا شقی تجھے دربار عام میں بلوائے گا شقی تجھے دربار عام میں یہ بات سن کے رو دیے مظلوم کربلا شبیر کو حسن نے گلے سے لگا لیا تسکین دے کے پھر یہ پکارے شہ خدا رو نہ تم کہ ہے یہی معبود کی رضا بھائی تمہاری ترغا میں رابخت تو نہیں عاشور سے حسن کا یہ دن سخت تو نہیں ایک بات تم سے کہتا ہوں اے میرے سوگوار حسرت یہ ہے کہ نانا کے پہلو میں ہو مزار لیکن اگر ہو امت احمد کو ناگوار تم کو ہے میرے حق کی قسم شاہ نامدار لڑنا نہ تم کسی سے کہ تصویر صبر ہو منظور ہے کہ پہلوے مادر میں قبر ہو منظور ہے کہ پہلوے مادر میں قبر ہو زہر دغا سے غیر جو صلی علی محمد وآل محمد.
اگر زحمت نہ ہو تو تھوڑا ممبر سے قریب ہو جائیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. ظہور امام زمانہ کی تعجیل کے لیے بلند ترین صلوات پڑھیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. اپنی اپنی حاجات کی برآوردگی کے لیے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند ترین صلوات پڑھیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. جہاں سے لے کے پیچھے تک امام زمانہ کے ظہور کی تعجیل کے لیے بلند ترین صلوات پڑھیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين. ابتعثه بالنور المضيء والبرهان الجلي والمنهاج البادي والكتاب الهادي. أسرته خير أسرة وشجرته خير شجرة. أغصانها معتدلة وثمارها متهدلة. مولده بمكة وهجرته بالطائبة. على بها ذكره وامتد منها صوته. أرسله بحجة كافية ومعزة شافية ودعوة متلافية. أظهر به الشرائع المجهولة وقمع به البدع المدخولة وبين به الأحكام المفصولة. فمن يبتغي غير الإسلام دينا تتحقق شقوته وتنفسم عروته وتعظم كبوته ويكن مأبه إلى الحزن الطويل والعذاب الوبيل. فالصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف النبيين وخاتم المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين: بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا صلوات. حاضرین گرامی، قدر ارباب عقل و دانش، صاحبان فہم و فکر، پڑھے لکھے شہر کے پڑھے لکھے مومنوں، میں نے اس مقدس و مطہر پاک و پاکیزہ ذکر و بیان کے لیے سورہ مبارکہ مریم کی ایک آیہ مبارکہ کو سرنامہ سخن قرار دیا. فرمان الہی ہے، کلام الہی ہے، بھیجنے والا اللہ ہے، لانے والے جبریل ہیں، بتانے والے محمد ہیں اور بچانے والے آل محمد ہیں. لسان قدرت لباس اعجاز میں ارشاد فرما رہی ہے. قرآن ہے یہ، 19واں سورہ ہے. قرآن میں پڑھوں گا، توجہ آپ کریں گے. آیت میں پڑھوں گا، فیصلے آپ کریں گے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. آسمان میں جو کچھ بھی ہے، آکاش میں جو کچھ بھی ہے اور دھرتی میں جو کچھ بھی ہے، الا آتی الرحمن عبدا، وہ میرا عابد ہے، میری بندگی کر رہا ہے اور میری عبادت کر رہا ہے. یعنی آسمانوں میں جو کچھ بھی ہے، زمینوں میں جو کچھ بھی ہے، خلاؤں میں، فضاؤں میں، گھٹاؤں میں، ہواؤں میں، جو کچھ بھی ہے، الا آتی الرحمن عبدا. اب تو آپ کو پتہ ہی ہے، اب کے معنی بندہ، بندگی کرنے والا، اللہ کی عبادت کرنے والا، جو بھی ہے وہ میری عبادت کر رہا ہے، کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے. پھر سورہ بنی اسرائیل میں 17واں سورہ ہے، اللہ کہتا وَإِن مِن شَئِن إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَاكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. کائنات کی ہر شے ہماری تسبیح کر رہی ہے. لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، مگر تمہیں وہ تسبیح نہ سنائی دیتی ہے نہ سمجھ میں آتی ہے. ذرہ ذرہ اللہ کی تسبیح کر رہا ہے، مگر تمہیں وہ تسبیح نہ سنائی دیتی ہے نہ سمجھ میں آتی ہے. کائنات کی ایک ایک شے، ہر شے ہماری عابد ہے، عبادت کر رہی ہے،
مگر تمہیں وہ عبادت سنائی نہیں دیتی، تمہیں وہ عبادت سمجھ میں نہیں آتی۔ تو اللہ کے اس بیان سے ایک بات تو واضح ہو گئی، ایک استدلال سامنے آیا کہ ہر شے اللہ کی عابد ہے، ہر شے عبادت کر رہی ہے۔ اور اب اللہ سورہ زخرف میں کہتا ہے قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، میرے طٰہٰ، میرے یاسین، میرے مزمل، میرے مدثر، عبداللہ کے یتیم، آمینہ کے لال، اپنی ٹوٹی ہوئی جوتیوں سے کعبہ قوسین کو روندنے والے محمد، کہہ دو کہ اگر کوئی سن آف گاڈ ہوتا، کوئی خدا کا بیٹا ہوتا تو وہ عیسیٰ نہ ہوتا، میں ہوتا۔ کیوں؟ فانا اول العابدین، اس لیے کہ ساری کائنات عابد ہے، ان کا پہلا تو میں محمد ہوں۔ آپ اہل علم ہیں، اہل نظر ہیں، اہل سخن ہیں، اہل ادب ہیں، قرآن میں پڑھ رہا ہوں، توجہ آپ فرما رہے ہیں، تو ذرا سا ہو ہاں کرتے رہیں گے تو مجھے بھی اطمینان ہوگا، تشفی ہوگی کہ قرآن اہل علم تک پہنچ گیا۔ اہل علم، اہل نظر کا مجمع ہے۔ میں نے دو تین آیتیں پڑھی اور نتیجہ آپ نے خود نکال لیا، نتیجہ تو بہت آسان ہو گیا بھائی، میں نے کوئی فلسفہ منطق تو بیان کیا نہیں۔ میں نے تین آیتیں پڑھی ہیں قرآن سے، ایک میں اللہ کہتا ساری کائنات عابد ہے، دوسری میں کہتا ہے کہ میرے محمد کہہ دو فانا اول العابدین، کہ ساری کائنات تو عابد ہے، ان کا اول میں ہوں، پہلا میں ہوں۔ تو ہمیں اس آیت سے یہ تو پتہ چل گیا کہ ساری کائنات عابد ہے اور ان کا اول، ان کا پہلا ہمارا مصطفیٰ ہے۔ تو اب سورج عابد ہے، چاند عابد ہے، ستارے عابد ہیں، سیارے عابد ہیں، زمین عابد ہے، آسمان عابد ہے، عرش و فرش عابد ہے، کرسی عابد ہے، بیل بوٹے عابد ہیں، درخت عابد ہیں، دریا عابد ہے، مٹی عابد ہے، یہ سب عابد ہیں۔ اور رسول سے کہا کہہ دو فانا اول العابدین، کہ یہ سارے عابد ہیں، ان کا پہلا میں ہوں۔ تو اب ہمیں قرآن سے پتہ یہ چلا کہ سورج بعد میں بنا، مصطفیٰ پہلے بنا۔ اللهم صل علی محمد و آل محمد۔ دو اب آپ کو بتانے کی ضرورت تو ہے نہیں، بیان کرنے کی ضرورت تو ہے نہیں کہ دو مناسبتیں ہیں آج شب کی، ایک رسالت کی اور ایک امامت کی۔ تو اب دونوں ہی پہ گفتگو ہوگی، لیکن بات مختصر ہوگی مگر مفید ہوگی۔ آپ میرے ساتھ چلتے رہیں گے اور میں قرآن پڑھتا رہوں گا۔ اہل علم، اہل نظر کا مجمع ہے بھائی، کمال ہو گیا۔ اللہ کہتا ہے کہ ساری کائنات عابد ہے اور محمد ان کا، مصطفیٰ ان کا پہلا ہے، طٰہٰ ان کا پہلا ہے، یاسین ان کا پہلا ہے۔ تو قرآن کی اس آیت سے میں نے کوئی حدیث نہیں پڑھی، میں نے تو القرآن بالقرآن، تفسیر قرآن بالقرآن، ایک آیت کو دوسری آیت سے میں نے کنیکٹ کیا اور نتیجہ آ گیا کہ ساری کائنات عابد ہے، ان کا پہلا ہمارا محمد ہے۔ تو سورج بعد میں بنا ہے، نتیجہ تو یہی نکلا کہ سورج بعد میں بنا، مصطفیٰ پہلے بنا۔ چاند بعد میں بنا، مصطفیٰ پہلے بنا۔ ستارے بعد میں بنے، محمد پہلے بنا۔ سیارے بعد میں بنے، محمد پہلے بنا۔ زمین بعد میں بچھی، محمد پہلے بنا۔ عرش بعد میں بنا، محمد پہلے بنا۔ آسمان، کہکشا، گلیکسی، جو کچھ بھی ہے وہ سب بعد میں بنا ہے اور محمد پہلے بنا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ محمد ہے اول العابدین، سارے عابدوں کا پہلا ہے۔ تو اب کمال ہو گیا، اور ساری کائنات، سارے عالمین سب بعد میں بنے ہیں اور محمد پہلے بنا ہے۔ تو اب ایک آیت اور پڑھ رہا ہوں، سورہ ملک کون نہیں پڑھتا، شب جمعہ ہے، تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا۔ اللہ کہتا ہے میں رب ہوں، میں پالنے والا ہوں، ساری کائنات کا کنٹرول میرے ہاتھ میں ہے۔ الذي خلق الموت والحياه، میں ایسا اللہ ہوں، ایسا رب ہوں، ایسا تمہارا پالنہار ہوں کہ میں نے زندگی کو پیدا کیا، موت کو پیدا کیا۔ الذي خلق الموت والحياه، میں نے زندگی کو پیدا کیا، موت کو پیدا کیا۔ تو زندگی مخلوق جو پیدا ہو جائے وہ مخلوق ہے، زندگی مخلوق ہے، موت مخلوق ہے، اور محمد کے لیے کہا یہ اول مخلوق ہے۔ تو اب ہمیں پتا چل گیا صرف کائنات نہیں، زندگی بعد میں بنی ہے، محمد پہلے بنا ہے، موت بعد میں بنی ہے، محمد پہلے بنا ہے۔ تو ہمیں کہنا یہی ہے نبی کے دشمنوں سے کہ جو محمد زندگی سے پہلے ہو، موت سے پہلے ہو، نہ آپ کی طرح جیے گا، نہ آپ کی طرح مرے گا۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔
اگر موڈ خراب نہ ہو تو آگے آ جائیں گے، تو پڑھے لکھے لوگ ہیں آپ، تھوڑا تھوڑا سا ممبر سے قریب ہو جائیں تو مجھے آسانی ہوگی، اس لیے کہ میں کس سے کہانیاں سنانے نہیں آیا، اور آپ کراچی کے پڑھے لکھے لوگ ہیں جس سے کہانی آپ سنتے بھی نہیں ہیں۔ میرے پاک نبی کا ذکر ہے، ذکر نبی ہے، ذکر نبی کے بعد ذکر ولی ہو جائے گا، بس عبادت ہو جائے گی۔ بڑے پڑھے لکھے لوگ آپ، اہل علم تشریف فرما ہے، تو آپ کی توجہات میری طرف رہیں گی۔ میرے پاس کہانیاں نہیں، کیوں نہیں؟ اس لیے کہ میں کہانی نہیں پڑھتا، ڈائجسٹ نہیں پڑھتا، اخبار نہیں پڑھتا، میں قرآن پڑھتا ہوں، قرآن کی پورے سال تلاوت کرتا ہوں۔ پڑھنا بھی عبادت ہے، سننا بھی عبادت ہے۔ اور میں تمہارے مولا نے کوفے کے ممبر سے کہا تھا کہ وہ عز لا تحزم انصارہ و بحر لا یترک قعرہ، قرآن سے جڑے رہنا، قرآن سے متصل رہنا، قرآن سے متمسک رہنا، قرآن سے ہٹنا نہیں۔ تمہارے مولا نے کوفے کے ممبر سے کہا کہ قرآن سے جڑے رہنا، وعزن لا تحزم انصارہ، قرآن اپنے پڑھنے والے کو ایسی ضمانت عطا کرتا ہے، ایسی عزت عطا کرتا ہے کہ زمانہ ہار جائے تو ہار جائے، قرآن پڑھنے والا زندگی کی دوڑ میں کبھی نہیں ہارے گا۔ دیکھا آپ نے، اللهم صل على محمد وآل محمد۔ خدا محفوظ رکھے، پاک پروردگار نے اٹھتے ہوئے ہاتھوں کو اور سبحان اللہ کہنے والے لبوں کو محفوظ رکھے آفات و بلیات سے۔ بھائی کمال ہو گیا، تو اب فیصلہ یہ ہوا کہ ساری کائنات عابد ہے اور ان کا پہلا مصطفیٰ ہے۔ اب اگر موڈ خراب نہ ہو تو میں ایک آیت اور پڑھ دوں، چار پانچ آیتیں اور پڑھنا چاہ رہا ہوں۔ سورہ آل عمران ارشاد ہوا، وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا۔ اللہ کہتا اس نعمت کو یاد کرو جب تم ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے تھے، ہم نے اس نعمت کو بھیجا، فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اس نعمت نے تمہیں ایک کو دوسرے کا بھائی بنا دیا۔ آپ آج یہاں کیوں جمع ہوئے ہیں، محفل مرتضیٰ میں، فرش عزہ میں کیوں جمع ہوئے ہیں؟ اسی نعمت کا ذکر کرنے کے لیے آپ جمع ہوئے ہیں یہاں پر۔ آپ کا یہ اجتماع، آپ کا یہ فرش عزہ پہ آنا اسی نعمت کا ذکر ہے۔ میں قرآن پڑھ رہا ہوں، میں نے تو کوئی اس وقت نہ کوئی روایت پڑھی، نہ تاریخ پڑھی، نہ ہماری کتاب نہ تمہاری کتاب، یہ تو اللہ کی کتاب ہے۔ اللہ کہتا وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اس نعمت کو یاد کرو جب تم ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے تھے، ہم نے اس نعمت کو بھیجا، اس نے ایک کو دوسرے کا بھائی بنا دیا۔ تو اب ہمیں پتا یہ چلا، آپ بتانے کی ضرورت تو ہے نہیں وہ نعمت ہے کون سی، اس نعمت کا نام قرآن کی زبان میں محمد مصطفیٰ ہے۔ کیا نام ہے اس نعمت کا؟ محمد مصطفیٰ۔ تو آج ہمیں یہ پتا چلا کہ نعمت صرف دال چاول اور بریانی کو نہیں کہتے۔ آپ نے تو یہی سنا ہوگا نا کہ یہ دال، یہ چاول، یہ بریانی، یہ روٹی، یہ پانی، یہی نعمت ہے۔ اللہ کہتا ہے نہیں، قرآن کی زبان میں معصوم نعمت ہے، خدا محفوظ رکھے، قرآن کی زبان میں معصوم نعمت ہے۔ اس نعمت کو یاد کرو، کورس کی کتاب میں، سلیبس کی کتاب میں پڑھا تھا آپ نے کہ محمد نے ایک کو دوسرے کا بھائی بنایا۔ اللہ کہتا ہے وہ نعمت وہ ہے جس نے ایک کو دوسرے کا بھائی بنایا، اس کو یاد کرو، اس کو ہمیشہ یاد کرو، بھولنا نہیں اس نعمت کو جس نے تمہیں ایک کو دوسرے کا بھائی بنا دیا۔ تو قرآن کی زبان میں، قرآن کی لینگویج میں، قرآن کے ڈکشن میں، قرآن کی لغت میں محمد ہے نعمت، مالک۔ یہ محفل مرتضیٰ کے پڑھے لکھے مومن جوان جوان مجھے گھور کے دیکھ رہے ہیں، کیا کوئی اور بھی نعمت ہے؟ کہا سنا ان کو سورہ بقر دوسرا سورہ، وَذْكُرُ نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ، ہم نے جو قرآن نازل کیا ہے وہ بھی نعمت ہے، اس کو بھی یاد کرو۔ تو قرآن بھی نعمت ہے، مالک کوئی اور بھی نعمت ہے؟ کہا پڑھو پھر سورہ بقر، وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ اللہ کہتا جب ہم نے کعبے کو قبلہ بنایا تو نعمتوں کو تمام کر دیا، یعنی کعبہ بھی نعمت ہے، تو محمد نعمت، قرآن نعمت، کعبہ نعمت۔ میں نے کوئی حدیث نہیں پڑھی، محمد نعمت، قرآن نعمت، کعبہ نعمت، مالک کوئی اور بھی نعمت ہے؟ کام یا جوہری کیا تم بھول گئے جب غدیر کے میدان میں ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو، یہ ہے یہ
بھائی آپ جی سلامت رہے. ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو ایک ہاتھ پہ نہیں اٹھایا تھا, دونوں ہاتھوں پہ اٹھایا, دونوں ہاتھوں پہ اٹھایا اور آیت چیختی ہوئی آئی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور نعمتوں کو تمام کر دیا. تو فیصلہ تو ہو گیا نا کہ جب میرے نبی نے میرے علی کو ہاتھوں پہ اٹھایا تو اللہ کہتا نعمتوں کو تمام کر دیا, یعنی علی بھی نعمت ہے, امام بھی نعمت ہے. تو قرآن کی زبان میں کتنی نعمتیں ہوئی, محمد نعمت, قرآن نعمت, کعبہ نعمت, امام نعمت, چار نعمتیں ہو گئی. اور اب آپ پانچ نمازوں میں سارے مسلمان 73 کے 73 فرقے پانچ نمازوں میں کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم, مالک ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے. صراط الذین انعمت علیہم یا ان کا راستہ ہے جنہیں تو نے نعمتیں دی ہیں. آپ نے کنیکشن دیکھا, بھائی آپ کا موڈ خراب ہوا, بھائی موڈ خراب ہے. اگر موڈ خراب نہیں ہے, نبی نے ایک ہاتھ پہ علی کو نہیں اٹھایا تھا, دونوں ہاتھوں پہ اٹھا کے مولا بنایا تھا. تو نبی نے دونوں ہاتھوں پہ اٹھا کے علی کی ولایت کا اعلان کیا تھا. تو آپ بھی شرمایا مت کریں, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر علی کی ولایت کا اقرار کیا کریں. مل کے پیچھے تک یا علی جیے سلامت رہے. اللہم صل علی محمد و آل محمد. پہنچ گئی بات اہل بھائی کمال, آپ جیے سلامت رہے. پاک پروردگار پاک پنچتن کے صدقے ان اٹھتے ہوئے ہاتھوں کسی کا محتاج نہ کرے. یہ میں جو بار بار بول کہہ رہا آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں نا کہ آپ ہوں ہاں کرتے رہیں گے تو میں آگے بڑھوں گا. میں نہیں کہہ رہا, کلمات قصار نہج البلاغہ, آپ کے مولا کہتے ہیں تکلمو تو رفو, بولو تاکہ پہچانے جاؤ. یہ میں اپنے لیے نہیں کہہ رہا ہوں. یا علی جی سلامت رہے. تکلمو تو رفو, تمہارا مولا کہتا ہے نہج البلاغہ میں کلمات اقتصار میں جملہ ہے. کوفے کے ممبر سے علی نے کہا, سارا بھرا ہوا مجمع ہے, سب خاموش بیٹھے, تکلمو تو رفو. علی کہہ رہے بولو تاکہ پہچانے جاؤ, بولو تاکہ پہچانے جاؤ. یہ کرائیٹیریا دے دیا قیامت تک کے لیے, بولو تاکہ پہچانے جاؤ. یعنی جب عالم خطیب ممبر سے بولتا ہے تو اس کے علم کا پتہ چلتا ہے, اور جب عزادار فرش عزا سے بولتا ہے تو اس کے عقیدے کا پتہ چلتا ہے. علی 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 اللہم صل علی محمد و آل محمد. آپ بھی تشریف فرمائے. کمال ہو گیا. تو اب نعمتیں کتنی, میں نے کتنی آیتیں پڑھی تھی, چار. کتنی نعمتیں ہو گئیں, مصطفیٰ نعمت, قرآن نعمت. موڈ خراب ہو گیا بھائی, آپ ہاتھ باندھ کے ایسے دیکھیں گے تو میں کیسے آگے پڑھوں گا. پڑھے لکھے لوگ ہیں آپ, تو مصطفیٰ نعمت, قرآن نعمت, کعبہ نعمت, امام نعمت. کوئی حدیث پڑھی, کوئی پڑھی حدیث میں نے؟ بری بات ہے, یہ بھی کوئی اچھا بیہیویئر نہیں ہے کہ حدیث نہیں پڑھتے, حدیث نہیں پڑھتے. میں قرآن سنا رہا ہوں, مجھے پڑھنی حدیث چاہیے, اس لیے کہ میں نے تھوڑی کہا تھا قرآن کافی ہے. بھائی ہم نے تھوڑی کہا تھا, ہم نے تھوڑی کہا تھا کہ قرآن کافی ہے, لیکن چونکہ آپ نے کہا ہے تو اب قرآن کافی ہے, تو پھر کافی ہے, اس طریقے سے کافی ہے. محمد نعمت ہے, قرآن نعمت ہے, کعبہ نعمت ہے, امام نعمت ہے. اور آپ پانچ نمازوں میں کہتے ہیں نا, پانچ نمازوں میں پانچ, ہر آپ نہیں ہر مسلمان یہی کہتا ہے. وہ 73 کے 73 فرقے یہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم, مالک ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے. صراط الذین انعمت علیہم یا ان کا راستہ ہے جنہیں تو نے نعمتیں دی ہے. اور نعمت محمد ہے, کعبہ نعمت ہے, قرآن نعمت ہے, امام نعمت ہے. تو ان کا راستہ دکھا دے جنہیں تو نے نعمت دی ہے. تو اب جس کے پاس بھی یہ چاروں نعمتیں ہوں گی, اسی کا راستہ تو سیدھا ہوگا, اسی کا راستہ تو صراط مستقیم بنے گا. بھائی آیت نے تو یہی بتایا کہ مالک ان کا راستہ دعا کر رہے ہو, مالک ان کا راستہ دکھا دے جنہیں تو نے نعمتیں دی ہے. تو اب جن کے پاس بھی یہ چاروں نعمتیں ہوں گی, انہی کا راستہ صراط
مستقیم بنے گا جس کے پاس محمد ہو جس کے پاس قرآن ہو جس کے پاس کعبہ ہو جس کے پاس امام ہو اسی کا راستہ صراط مستقیم بنے گا مالک اللہ رحمان رحیم وہ کون ہے جس کے پاس چاروں نعمتیں اکٹھا مل جائے کام جوہری دیکھ ابو طالب کے گھر کی طرف قرآن ابو طالب کے گھر میں اتاروں گا محمد ابو طالب کے زانو پہ پلواؤں گا امامت ابو طالب کی نسل میں چلاؤں گا اور ابو طالب کے بیٹے کو کعبے میں اتاروں گا چاروں اکٹھا ہے پہنچ رہی ہے بات اللهم صل على محمد وآل محمد کمال ہو گیا بیٹھ جائیں بھائی بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں جہاں جس کو جگہ مل گئی بیٹھ جائیں میں شکر گزار آپ کا بات اہم ہو رہی ہے بات کام کی ہو رہی ہے اس لیے کہ قرآن پڑھا جا رہا ہے اور آپ قرآن سن سماعت فرما رہے ہیں خدا آپ کو محفوظ رکھے پاک پروردگار آپ کی عزتوں میں اضافہ کرے آپ کو آفات و بلیہ سے محفوظ رکھے تو اب جس کے پاس بھی یہ نعمتیں ہوں گی اسی کا راستہ صراط مستقیم کہلائے گا یہ ہے خصوصی نعمت اور عمومی نعمت سانسیں نعمت آکسیجن نعمت شریک حیات نعمت بچے نعمت گھر نعمت یہ ساری چیزیں عمومی نعمتیں عمومی نعمتیں اللہ کہتا ہے وَفِّ السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ جتنا بھی ہم نے دیا ہے جو بھی رزق ہے جو بھی اللہ نے نعمت جو تمہیں تمہارے فائدے کے لیے ہے وہی نعمت کہلائے گا اللہ سورہ زاریات میں کہتا ہے وَفِّ السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہارا رزق زمین میں ہے اللہ کہتا ہے تم یہ سمجھتے ہو تمہارا رزق زمین میں ہے نہ وَفِّ السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ تمہارا رزق تو آسمانوں میں ہے تمہارا رزق زمین میں نہیں ہے تمہارا رزق ہے آسمانوں میں اللہ کہہ رہا تمہارا رزق ہے آسمانوں میں دعا کے لیے جب ہاتھ اٹھاتے ہو نا تو تمہارا رزق آسمان سے زمین کی طرف چلتا ہے تو رزق کہاں ہے رزق کہاں ہے ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ بھئی زمین سے مل رہا ہے ہمیں اللہ کہتا ہے نہیں وَفِ السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ تمہارا رزق ہے آسمانوں میں جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہو تو تمہارا رزق آسمان سے زمین کی طرف چلتا ہے اسی لیے تمہارے مولا فرماتے ہیں کہ دعا یہ نہ مانگا کرو کہ مالک رزق دے دے دعا یہ مانگو کہ مالک جس زمین پہ میرا رزق اتارا ہوا ہے وہاں تک مجھے پہنچا دے میں نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے اگر ہاتھ نہیں کھل پا رہے تو آپ سری ہلا دیں گے تو مجھے خوشی ہوگی کہ تمہارے معصوم کا جملہ تم تک پہنچ گیا پڑھے لکھے اہل علم میں بزرگوں سے خطاب نہیں کر رہا بزرگ تو جانتے حوصلہ افزائی فرما رہے جوان نوجوان رزق کہاں ہے زمین میں نہیں رزق ہے آسمانوں میں اللہ کہتا ہے رزق ہے آسمانوں میں تو معصوم فرماتے ہیں دعا یہ مانگو کہ مالک جس مقام پہ جس جگہ میرا رزق اتارا ہوا ہے وہاں تک مجھے پہنچا دے ہر ایک کا رزق اترتا ہے کسی خاص زمین پر کسی خاص مقام پر دعا یہ مانگو مالک اس مقام تک مجھے پہنچا دے تو رزق آ کہاں سے رہا ہے آسمان سے زمین کی طرف اور اللہ کہتا کیا ہے لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ اگر تم نے شکریہ ادا کیا تو ہم رزق کو نعمت کو روکیں گے نہیں ڈبل کر کے دیں گے بڑھا کے دیں گے تو اللہ کا قانون کیا ہے کہ اگر تم ہمیں تھینکس بولو گے نعمت پر نعمت پہ رزق پہ ہمیں تھینکس بولو گے تو ہم نعمت کو روکیں گے نہیں ہم نعمت لَأَزِيدَنَّكُمْ بڑھا کے دیں گے ڈبل کر کے دیں گے تو فیصلہ یہ ہوا کہ رزق آئے گا آسمان سے زمین پر اور شکریہ جائے گا زمین سے آسمان پر کیا ہوا فیصلہ کیا ہوا رزق آئے گا آسمان سے زمین پہ اور تھینکس کہاں سے جائے گا شکریہ کہاں سے جائے گا بھائی شکریہ بول دو وہ زمین سے آسمان کی طرف اس لیے کہ بھئی اللہ ہے اللہ تو یہی کہتا یہ سجدے یہ نمازیں یہ روزے یہ حج یہ زکوٰۃ یہ خمس یہ جہاد یہ کیا ہے یہ شکریہ ہی تو جا رہا ہے آپ کا
یہ آپ کا شکر یا اللہ کا شکریہ ہے جو زمین سے آسمان پہ جا رہا ہے اور آپ کا رزق کہاں سے آ رہا ہے آپ کا رزق آ رہا ہے آسمان سے امپورٹنٹ بات کر رہا ہوں کام کی بات کر رہا ہوں قرآن سے جو آپ کا رزق ہے وہ آسمان سے زمین کی طرف آ رہا ہے اور آپ کا شکریہ زمین سے آسمان کی طرف جا رہا ہے تو فیصلہ یہ ہوا کہ تمہارا رزق آئے گا آسمان سے زمین کی طرف اور تمہارا شکریہ جائے گا زمین سے آسمان کی طرف یعنی آدم سے لے کے ہر ایک کا رزق آسمان سے زمین کی طرف آیا اور ہر ایک کا شکریہ زمین سے آسمان کی طرف گیا آدم کا رزق آیا آسمان سے زمین پہ آدم کا شکریہ گیا زمین سے آسمان پہ نوح کا رزق آیا آسمان سے زمین پہ نوح کا شکریہ گیا زمین سے آسمان پہ ابراہیم کا رزق آیا آسمان سے زمین پہ ابراہیم کا شکریہ گیا زمین سے آسمان پہ موسیٰ کا رزق آیا آسمان سے زمین پہ موسیٰ کا شکریہ گیا زمین سے آسمان پہ سارے نبیوں کا رزق آیا آسمان سے زمین پر اور سارے نبیوں کا شکریہ گیا زمین سے آسمان پر بس ایک دن راستہ بدل گیا فاطمہ کے ہاتھ کی روٹی آ گئی زمین سے آسمان پہ اللہ کا شکریہ آیا آسمان سے زمین پہ اللهم صل على محمد وعلى محمد دیکھا آپ نے سیدہ کے ہاتھ کی پکی ہوئی تین روٹیاں گئیں زمین سے آسمان پہ اور آیت کیا آئی ہر امام بارگاہ میں ہر امام کی زری پہ لکھی ہوئی ہے یہ آیت سورہ حلتہ وَكَانَ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا فاطمہ ہم تمہارے شکر گزار ہیں جناب ابراہیم کے لیے شاکر لانعمہ ابراہیم وہ تھا جو ہماری نعمتوں پر ہمارا شکریہ ادا کرتا تھا تو سارے نبی شکریہ ادا کر رہے ہیں اللہ کا اور اللہ شکریہ ادا کر رہا ہے بی بی کا یہی ہوا نا میں نے کوئی گیتا تھوڑی سنائی میں نے تو قرآن سنایا وَقَانَ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا اے پنجتن ہم تمہارے شکر گزار ہیں سیدہ ہم تمہارے شکر گزار ہیں تو سارے نبی اللہ کا شکریہ ادا کریں اور انہوں نے ایسا کام کر دکھلایا کہ اللہ کہے ہم تمہارے شکر گزار ہیں اب میں آپ سے پوچھا ہوں آپ پڑھے لکھے اہل علم ہیں اگر کوئی آدم کو نہ مانے مسلمان ہے یا کافر ہے پکا کافر ہے پکا ہر فقہ میں ہر مذہب میں ہر فرقے میں کافر ہے اگر کوئی نبیوں کو نہ مانے وہ کافر ہے تو اگر کوئی آدم کو نہ مانے وہ کافر کوئی نوح کو نہ مانے وہ کافر کوئی ابراہیم موسیٰ عیسیٰ ان نبیوں کو نہ مانے وہ کافر ہے اور یہ نبی وہ ہیں جو شکریہ ادا کرنے والے ہیں شکریہ ادا کرنے والے ہیں تو ہمیں یہ پتا چلا کہ جو شکریہ ادا کرنے والے نبیوں کو نہ مانے وہ تو کافر ہے تو جس کا اللہ شکریہ ادا کرے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا اللہ کی محبت میں کچھ لوگ کھانا کھلاتے ہیں کسے مسکین و یتیم و اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں کس کی محبت میں اللہ کی محبت میں اطعام کرتے ہیں کھانا کھلاتے ہیں وہ مسکین وہ یتیم وہ اسیر آئے بی بی کے دروازے پہ روٹیاں مانگ کے لے گئے آپ انہیں آج 2023 میں ان مسکین و یتیم و اسیر جو آئے تھے مانگ کے لے گئے انہیں برا کہتے ہیں آج انہیں کوئی برا کہتا ہے ان کو 2023 میں کوئی برا کہتا ہے کبھی کسی نے اچھا 2023 چھوڑو کسی صدی میں کبھی ان کو برا کہا گیا کیوں اس لیے کہ بی بی سے مانگ کے لے گئے تھے آپ بس ختم ہو گئی بات میری آپ یہ بھی یاد رکھیے گا یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جب بی بی کے ہاتھ کی پکی ہوئی تین روٹیاں قرآن کی 30 آیتیں کھینچ لائیں تو جس کی مٹھی میں بھائی عقیدہ سچا بتا رہا ہوں میں کام کی بات کر رہا ہوں بی بی کے ہاتھ کی روٹیاں گئیں بی بی کے ہاتھ کی روٹیاں گئیں اور ادھر سے اللہ کا شکریہ آیا قرآن آیا جس کی مٹھی میں میری شہزادی کائنات کی ملکہ نور کی شہزادی اس سے بڑی اللہ نے کسی کو بنایا ہی نہیں قلم توڑ دیا جس قلم سے سیدہ کو بنایا وہ قلم ہی توڑ دیا فاطمہ سے بڑا فاطمہ جیسا بھی کسی کو نہیں بنایا نہیں بنایا میں اس ممبر پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہوں ممبر سے نیچے بھی تب بھی غیر ذمہ دارانہ بات نہیں کرتا
میں اس ممبر پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے اس بی بی جیسا کسی کو نہیں بنایا. شب جمعہ ہے اس لیے ذکر ہو گیا کہ یہ بی بی وہ ہے جس کی مٹھی میں کائنات کا رزق بند ہے. بھائی رازق تو اللہ ہے, رازق اللہ ہے, لیکن دیتا تو کچھ ہاتھوں کے ذریعے ہے نا. رازق اللہ ہے, رازق اللہ ہے, لیکن وہ خود تو نہیں آتا کہ محفل مرتضی آئے رزق دینے کے لیے, وہ بانٹتا ہے کچھ ہاتھوں کے ذریعے. تو بی بی کے ہاتھ کی پکی ہوئی روٹیاں گئیں آسمان پہ. جس کی مٹھی میں کائنات کا رزق بند ہو وہ فقیروں کی اولاد سے کچھ مانگنے نہیں جائے گی. کائنات کی ملکہ ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بس چار آیتیں اگر آپ کی پرمیشن ہوگی, پانچ آیتیں اور پڑھوں اور پھر اجازت لے لوں. بھائی آپ بھی تو اگر سر ہلا دیں گے تو مجھے آسانی ہوگی. پڑھوں یا نہیں پڑھوں؟ خدا محفوظ رکھے ماشاءاللہ کہنے والوں کو اور بسم اللہ کہنے والوں کو. بھائی کمال ہو گیا, بڑے پڑھے لکھے لوگ, اہل علم, اہل نظر, اہل سخن. اب جب روٹیاں چلی گئیں تو اب آیت آئی, شکریہ بھی آیا, اللہ نے شکریہ بھی کہا اور آیت بھی بھیجی, وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. جاؤ سیدہ, ہم نے تمہیں جنت جزا میں دے دی. جنت جزا میں دے دی, دیں گے نہیں, دے دی. کیوں؟ یہ میں نے دے دی کا ترجمہ کر سے کیا, کہاں سے کیا؟ آپ پوچھ سکتے کہ یہ آپ کیا کوئی خطابت دکھلا رہے ہیں؟ خطابت نہیں دکھلا رہا, خطابت تو مجھے آتی بھی نہیں ہے, اس لیے کہ میں نے یوٹیوب سے یاد کر کے نہیں سنا رہا آپ کو. میں طالب علم ہوں, ادنا طالب علم ہوں حوزہ علمیہ مشہد مقدس کا, پڑھ کے بول رہا ہوں, جو بول رہا ہوں پوری ذمہ داری سے بول رہا ہوں اور قرآن کی باؤنڈری سے باہر نہیں نکل رہا. وہ جزاہم, جزا جو فعل ماضی ہے, بیتا ہوا زمانہ, پاسٹ ٹینس, گزرا ہوا زمانہ, بیتے ہوئے زمانے. جزا, اللہ کہتا ہم نے جنت جزا میں دے دی. تو فاطمہ کو جنت جزا میں دے دی. اب میں تین چار آیتیں پڑھ رہا ہوں, خدا آپ کو محفوظ رکھے, ان آیتوں کو اپنے عقیدوں میں باندھ لینا. یہی سچا اور حق اور سچا عقیدہ سنا کے جا رہا ہوں, قرآن کی آیتوں والا عقیدہ, قرآن والا عقیدہ یہی ہے. اللہ نے کہا فاطمہ کو ہم نے جنت جزا میں دے دی, پنجتن کو جنت, علی کو جنت جزا میں دے دی, دیں گے نہیں. اور اب اللہ سورہ صافات میں کہتا ہے سلام علی موسیٰ و ہارون انک ذلک لذی المحسنین, سلام ہو ہمارا موسیٰ پر اور ہارون پر انک ذلک لذی المحسنین. ہم موسیٰ کو جنت قیامت میں دیں گے, ہارون کو جنت قیامت میں دیں گے. سلام علی نوح فی العالمین انک ذلک لذی المحسنین, سلام ہو ہمارا عالمین میں نوح پر, ہم اسے قیامت میں جنت دیں گے. سلام علی ابراہیم قزان کر ذل محسنین, سلام ہو ہمارا ابراہیم پر, ہم اسے قیامت میں جنت دیں گے. تو کمال ہو گیا, آدم کو جنت ملے قیامت میں, نوح کو جنت ملے قیامت میں, ابراہیم کو جنت ملے قیامت میں, موسیٰ کو جنت ملے قیامت میں, ہارون کو جنت ملے قیامت میں, ہارون کو جنت ملے قیامت میں, نوح کو جنت ملے قیامت میں, نبیوں کو جنت ملے قیامت میں. اور میری شہزادی دیں گے نہیں, ہم نے دنیا ہی میں دے دی. دنیا میں ہم نے دنیا ہی میں جنت دے دی, اور انبیاء کو دیں گے. دنیا ہی میں ہم نے سیدہ کو مالکہ بنا دیا, پنجتن کو ہم نے دنیا ہی میں جنت دے دی, مالک بنا دیا. یہ دنیا میں جنت کے مالک ہیں, قیامت میں جا کے نہیں بنیں گے. اور ان کے لیے یہ کہنا کہ اگر یہ تقوی اختیار نہ کریں تو انہیں جنت نہیں ملے گی, اس سے چھوٹی بات کوئی ہو نہیں سکتی تھی, اس لیے کہ یہ تو خود تقوی ہیں. بھائی یہ تو وہ ذوات مقدسہ ہیں جو خود تقوی ہیں, تو ان کے لیے کہنا کہ یہ تقوی اختیار کریں, بھائی ان کو اختیار کر لو, تقوی آ گیا. یہ خود تقوی ہے. اب یہ ہے جنت کے مالک. اچھا بھائی کمال ہو گیا, میں آپ نے مجھ سے پوچھا امجد جوہری تم رہتے کہاں ہو, میں نے کہا میں کراچی میں رہتا ہوں. آپ نے پوچھا کہاں کراچی میں رہتے ہو, میں نے کہا میں نیو رضویہ میں رہتا ہوں. تو اب میں سچا ہوں یا جھوٹا,
میں سچا ہوں یا جھوٹا؟ میں نے کہا آپ نے مجھ سے پوچھا کہ میں رہتا کہاں ہوں، میں نے کہا بھائی نیو رضویہ میں. اب میں سچا ہوں یا جھوٹا دو طریقے ہیں معلوم کرنے کے، یا میرے گھر نیو رضویہ کچھ بھیج کے دیکھو یا میرے گھر سے کچھ منگوا کے دیکھو. میں سچا ہوں یا جھوٹا کھل جائے گا کہ جھوٹا ہوں یا سچا ہوں. یا میرے گھر نیو رضویہ کچھ بھیج کے دیکھو یا میرے گھر سے کچھ منگوا کے دیکھو. فاطمہ ہے جنت کی مالکہ، کپڑے منگوا کے بتایا، روٹیاں بھیج کے بتایا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. لا ختم ہو گئی بات. تو ان سے اپنے آپ کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے، ان سے اپنے آپ کو میچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ نہج البلاغہ جو پڑھتا ہے، اللہ اسے سلامت رکھے، توفیق دے مزید پڑھے، اسی نہج البلاغہ میں ایک جملہ لکھا ہے کہ لا یقاس بآل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ من ہاذہ الامہ احد. علی فرما رہے ہیں کہ خبردار اس امت میں کسی کو بھی ہم سے ملانے کی کوشش نہ کرنا، کسی کو بھی ہم سے ملانے کی کوشش نہ کرنا. کوئی بھی ہو، کتنا ہی بڑا عالم کیوں نہ ہو، کتنا ہی بڑا مفتی کیوں نہ ہو، کتنا ہی بڑا اسکالر کیوں نہ ہو، تم اس سے علم لوگے، فتویٰ لوگے، لیکن اس کو آل محمد سے ملانے کی کوشش نہ کرنا. اس لیے کہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، ہے تو نطفے سے آنے والا، ابتدا نجاست ہے، انتہا نجاست ہے. اور یہ وہ خانوادہ عصمت ہے جہاں ابتدا بھی طہارت ہے، انتہا بھی طہارت ہے. بس ختم ہو گئی میری بات. ابتدا بھی طہارت، انتہا بھی طہارت. جب صلح و نامہ لکھا جا چکا، جب صلح و نامہ لکھا جا چکا، تو حاکم شام نے نہیں، ملوکیت نے مسکرا کر امامت کو دیکھا، اور دیکھ کر ملوکیت نے امامت سے کہا، حسن انا خیر منک، حسن میں تم سے بہتر ہوں. صلح نامہ لکھا جا چکا ہے، صلح نامہ لکھا جا چکا ہے. حسن ہے رسول کا نمائندہ، حدیبیہ میں رسول نے صلح کی تھی، تو حسن ہے رسول کے نمائندے. اب سامنے والا کس کا نمائندہ ہے وہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، رسول کے نمائندے تو حسن ابن علی ہیں. صلح نامہ ہو چکا، تو ایک مرتبہ مسکرا کے کہتا ہے حاکم شام، حسن انا خیر منک، میں تم سے بہتر ہوں. حسن نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں اور کہنے لگا، معاذ اللہ انا قول انا خیر منک، تو نے تو یہ کہہ بھی دیا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں، میں تو یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں. تو نے تو یہ کہہ دیا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں، معاذ اللہ انا قول انا خیر منک، اللہ کی پناہ کہ میں یہ کہوں کہ میں تجھ سے بہتر ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ جب دو جنسوں میں مقابلہ ہو تو دونوں کا ایک ہونا ضروری ہے. جب دو چیزوں کا جب آپس میں مقابلہ ہو تو دونوں کا ایک جنس سے ہونا ضروری ہے. اگر میں یہ کہہ دوں کہ میں تم سے بہتر ہوں تو میرا اور تیرا ایک جنس سے ہونا ضروری ہے. جس اللہ نے تجھے ہر خیر سے دور رکھا ہے، اسی اللہ نے ہمیں ہر نجاست سے دور رکھا ہے. جس اللہ نے تجھے ہر خیر سے دور رکھا ہے، اسی اللہ نے ہمیں ہر نجاست سے دور رکھا ہے. بس میرے دوستوں، میرے بزرگوں، اللہ آپ کو آباد رکھے، خوش رکھے. حاکم شام نے اپنے وزیر خزانہ کو کہا کہ آج صبح سے شام تک خزانے کا دہانہ کھول دے، خزانے کا منہ کھول دے، اور جو بھی مدینے والا آئے اسے ایک اشرفی دے، جو وی آئی پی ہو اسے دو اشرفیوں کی تھیلی دے، جو بہت زیادہ اہم انسان ہو اسے تین تھیلیاں اشرفی کی دیتا رہے. شام تک اپنے خزانے کا دہانہ کھلا رکھا، خزانہ تقسیم ہوتا رہا، اپنی سخاوت دکھلا رہا ہے حسن ابن علی کے مقابلے پہ. شام کو مغرب سے کچھ پہلے حسن ابن علی تشریف لائے، حاکم شام نے اٹھ کے استقبال کیا، استقبال کرنے کے بعد اپنے پہلو میں بٹھایا
اور کہنے لگا فرزند رسول آپ اس ٹائم پہ اس لیے آئے ہیں کہ میں اپنا سارا خزانہ لٹا کے بیٹھا ہوں گا، میرے پاس اب دینے کے لیے آپ کو کچھ نہیں ہوگا، تو آپ مجھ پر کنجوسی کا الزام لگا دیں گے، آپ مجھ پر کنجوسی کا الزام لگا دیں گے، میرے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہوگا۔ اب حسن جواب دیں تو کیا دیں، اس لیے کہ کہہ چکے ہیں کہ اللہ نے تجھے ہر خیر سے دور رکھا ہے۔ حسن ابن علی خاموش ہیں، علی کا بیٹا ہے، خاموش ہے۔ اتنے میں اس نے اپنے وزیر خزانہ کو بلایا اور کہنے لگا دیکھ یہ رسول کا نواسا ہے، علی کا بیٹا ہے، جتنا صبح سے شام تک سارے مدینے والوں کو دیا ہے اتنا ہی لا کے حسن کے سامنے رکھ دو۔ وزیر خزانہ نے سارا خزانہ حسن کے سامنے لا کے رکھ دیا، اور ایک مرتبہ امیر شام نے حسن کو دیکھا اور مسکرا کے کہنے لگا حسن یہ سارا خزانہ تیرا ہوا، یہ سارا خزانہ تیرا ہوا، ان ابن ہندن، میں ہندا کا بیٹا ہوں۔ پتا چلا کہ جب دولت کمزرف کے ہاتھ لگتی ہے تو وہ اپنے حسب نصب کا اعلان کرتا ہے، یاد رکھنا، جب دولت کمزرف کے ہاتھ لگ جائے تو وہ اپنے شجرے کا اعلان کرتا ہے۔ کہنے لگا ان ابن ہندن، حسن جاؤ، یہ سارا خزانہ تیرا ہوا، میں ہندا کا بیٹا ہوں۔ حسن جواب نہیں دے رہے، اتنے میں حسن ابن علی اٹھنے کے بعد اپنی جوتی میں اپنا پیر ڈالنا چاہتے تھے کہ ایک مرتبہ حاکم شام کے نوکر نے بڑھ کے حسن کی جوتیاں سیدھی کر دی۔ حسن مڑے اس نوکر کی طرف اور کہنے لگے جا، یہ سارا خزانہ میں نے تجھے بخشا، یہ سارا خزانہ میں نے تجھے بخشا۔ یہ کہنے کے بعد حسن مڑے حاکم شام کی طرف اور کہنے لگے تو ہندا کا بیٹا ہے، میں فاطمہ کا بیٹا ہوں۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ تو ہندا کا بیٹا ہے، میں فاطمہ کا بیٹا ہوں۔ یعنی حسن ابن علی نے قیامت تک ہر دربار کا فیصلہ کر دیا کہ جتنا تو سارے مدینے والوں کو دے رہا ہے نا، اتنا تو ہم اپنی جوتیاں اٹھانے والوں کو دیتے ہیں۔ اسی شہزادے کا آج ماتم کرنے کے لیے آپ جمع ہوئے ہیں، اسی کے تابوت کی شبی برآمد ہوگی۔ کائنات آدم و عالم میں حسن سے پہلے کوئی نہیں گزرا جس نے علی کو بابا کہا ہو، اور حسن سے پہلے کوئی نہیں گزرا جس نے فاطمہ کو اما کہا ہو۔ نہیں، کائنات میں حسن سے پہلے کوئی نہیں ہے جس کے ماں اور باپ دونوں معصوم ہو۔ ایک بہت بڑے خطیب تھے، ذاکر تھے، منظور نظر تھے، امام حسین کے حرم میں مجلسیں پڑھتے تھے، شیخ عبد الزہرا کعبی۔ ان کے خواب میں جناب سیدہ آئیں اور کہا شیخ تو حسین کے مصائب پڑھتا ہے، تو حسین کے مصائب پڑھتا ہے، تو حسن کے مصائب نہیں پڑھتا، جیسے حسین میرا بیٹا ہے ویسے ہی حسن بھی تو میرا بیٹا ہے۔ جملہ سنو، خدا تمہیں آباد رکھے، پرسا دینے کے لیے بیٹھے ہیں، شبی ہے، تابوت کی زیارت کریں گے، ماتم کا لطف اسی وقت ہے جب آپ کی صدائیں بلند ہو جائیں، آنکھوں سے آنسو چھلک جائیں۔ دو تین چار جملے ہیں، یہی ذکر مصیبت ہے۔ حسن دیکھیں، آپ یہ جو آج رات ہے یہ شب عاشورہ حسن ہے، شب عاشورہ حسن، چھوٹی مصیبت نہیں ہے یہ۔ حسن ابن علی کی شہادت کوئی چھوٹی مصیبت نہیں ہے، لیکن میں کیا کروں، میرا مولا حسن کہتا ہے کہ میرے چاہنے والوں تمہیں پتا ہے میری سب سے بڑی مصیبت کیا تھی، میں 8 سال کا تھا جب میری ماں مجھے لے کر نکلی اپنے حق کے لیے۔ یاد آ گیا آپ کو کچھ، میں 8 سال کا تھا جب میری ماں میرا ہاتھ پ...
پکڑ کے باہر نکلی اپنے حق کے لیے اور کسی کے گھر پہ گئی اس نے کچھ لکھ کے دیا کہ یہ فاطمہ کو لوٹایا جائے سیدہ نے وہ نامہ وہ خط رکھ لیا حسن کا ہاتھ تھاما ہوا ہے اب حسن کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ راستے میں ایک شخص ملا اس نے میری ماں سے وہ خط لیا اور لینے کے بعد اس کو میری ماں کے سامنے پھاڑ دیا پھاڑ کے زمین پہ پھینک دیا اور جانتے ہو اس جملہ سننا صرف اس پہ اکتفا نہیں کیا حسن کہتے ہیں اس کے بعد اس نے میری ماں کے ساتھ ایسی جسارت کی کہ میری ماں کا چہرہ دیوار پہ لگا اور میری ماں زمین پہ گر گئی میں اس سے زیادہ نہیں پڑھوں گا اجرکو بن اللہ میری ماں زمین پہ گر گئی میں اپنی ماں کے سرہانے بیٹھ کے رونے لگا میرے بھائیوں خدا تمہیں محفوظ رکھے کربلا میں تیر بھی ہیں کربلا میں پتھر بھی ہیں نیزے بھی ہیں تلواریں بھی ہیں لیکن اس ممبر پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہوں تلواروں کی تکلیف ایک طرف تیروں کی تکلیف ایک طرف نیزوں کی تکلیف ایک طرف پتھروں کی تکلیف ایک طرف اور ایک بیٹے کے سامنے اس کی ماں کو تماشا مارنا اجرکم اللہ اجرکم اللہ حسن ابن علی میرا مولا روزے سے تھا جب پانی پیا ہے تو راوی کہتا ہے منہ سے خون آنے لگا جگر کے ٹکڑے کٹ کٹ کے باہر آنے لگے جب کسی پہ اللہ تمہیں مصیبتوں سے دور رکھے جب کسی پہ مصیبت آتی ہے تو سب سے پہلے اس کے قریبی رشتہ دار اس کے پاس آتے ہیں یہی ہوتا ہے نا لیکن میں کیا کروں جملہ سننا جب حسن پہ مصیبت آئی تو سب سے پہلے جو گھر میں داخل ہوا وہ علی کی بڑی بیٹی زینب تھی بڑا پیار کرتی تھی اپنے دونوں بھائیوں سے یہ بی بی اپنے دونوں بھائیوں کو بڑا چاہتی تھی لیکن عجیب مقدر لے کر آئی تھی کہ ایک بھائی کے جگر کے ٹکڑے لگن میں اٹھائے اور ایک بھائی کا سر کربلا سے کوفے تک اور کوفے سے شام تک لے کر چلی جملہ سننا پرسا دے رہے ہو شرم کر کے پرسا نہ دینا ابھی کاندھا دو گے نا شبیہ تابوت کو کاندھا دو گے جملہ تو سن لو حسین روتے ہوئے گھر میں داخل ہوئے حسن کو سینے سے لگایا چیخے مار کے رونے لگے حسن نے کہا بھائی صبر کرو لا یوم کا یوم کہ یا ابا عبداللہ حسین تیری مصیبت جیسی کسی کی مصیبت نہیں حسین صبر کر تیری مصیبت جیسی کسی کی مصیبت نہیں اور سنو حسین میری بڑی تمنا تھی میری بڑی خواہش تھی کہ کربلا ہو اور میں تیرا ساتھ دوں تو بھائی میں تو نہیں ہوں گا لیکن یہ جو جھولے میں بچہ ہے اسے تیرے حوالے کر رہا ہوں بھائی کو سینے سے لگایا اور اب اسرار امامت ودیعت کیے اور وصیتیں کرنا شروع کی کہنے لگے بھائی حسین جب میرا انتقال ہو جائے تو غسل اپنے ہاتھوں سے دینا کفن اپنے ہاتھوں سے پہنانا میرا جنازہ اپنے ہاتھوں سے تیار کرنا بھائی دونوں بھائی گلے لگ کے رو رہے ہیں نا ایک ساتھ نانا کے کاندھوں پہ آئے ایک ساتھ نانا کی پشت پہ آئے ایک ساتھ مدینے کی گلیوں میں کھیلے ایک ساتھ نانا کی مسجد میں کھیلے اور آج وہ رات ہے کہ جب ایک بھائی دوسرے بھائی سے جدا ہو رہا ہے یہ کہہ کے جملہ سنو حسن نے کہا بھائی حسین جب میرا جنازہ تیار ہو جائے تو تجدید عہد کے لیے مجھے نانا کی قبر پہ لے کے جانا اور دیکھو مجھے نانا کے پہلو میں دفنا دینا اور اگر وہ لوگ مجھے وہاں دفن نہ کرنے دے تو بھائی حسین ان سے جنگ نہ کرنا اما کے پہلو میں لا کے دفن کر دینا
یہ کہہ کے دوبارہ سینے سے لگایا اور اب دونوں بھائیوں کی زبان سے ایک ساتھ نکلا انا للہ و انا الیہ راجعون. حسن نے قضا کی, حسین نے اپنے ہاتھوں سے غسل دیا, اپنے ہاتھوں سے کفن پہنایا, اپنے ہاتھوں سے جنازہ تیار کیا, تابوت میں رکھا. بنی ہاشم کے جوان حسن کے جنازے کو لے کر چلے, جیسے ہی گلی میں پہنچے تیروں کی بارش شروع ہوئی. تاریخ آل محمد کا یہ پہلا جنازہ ہے جو گھر سے نکل کے دوبارہ گھر میں واپس آیا ہے. تم نہ سنو گے, تیر تابوت کو توڑ کے حسن کے جسم میں لگ چکے تھے. ایک مرتبہ جملہ سنا, گھر کے دروازے سے بہن کھڑی ہوئی دیکھ رہی تھی, پکار کے کہا بھائیا کیا ہوا؟ کہا بہن بعد میں بتاؤں گا, پہلے بھائی کے جنازے سے تیر نکالو. ایک طرف زینب بیٹھی, دوسری طرف حسین بیٹھے, سر پہ ہاتھ مارتے جاتے ہیں, وا علی وا فاطمہ وا حسن. حسن کے جنازے سے تیر نکالتے جاتے ہیں. عجیب عجیب مقدر ہے میرے مولا حسین کا, کبھی بھائی کے جنازے سے تیر نکالا, کبھی اصغر کے گلے سے تیر نکالا, کبھی عباس کی آنکھوں سے تیر نکالا. ماتم حسن, پیغمبر اشر تابوت پر غسل کے پیغمبر اشر تابوت پر حسن کے پیغمبر اشر آثار پنجتن کے پیغمبر بابا کے دل کے ٹکڑے تو نے گرنے بغت بابا کے دل کے ٹکڑے گنے بغت ٹکڑے ہزار ہوں گے زینب ہے بال کھولے او
شو ناشام کی جب یہ حال ہے وطن کے آخر کی ریش کیوں میں شبیر کا گلا بازو بڑی بہن کے اے حسن یا حسن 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 اے حسن اے حسن اے حسن یا حسن اے حسن حسن اے حسن حسن اے حسن حسن اے حسن یا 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 حسن اب خطا مارا گیا سپتے رسول دوسرا واغسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سپتے رسول دوسرا واغسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سپتے رسول دوسرا واغسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سپتے رسول بے خطا مارا گیا سپتے رسول دوسرا واغسن کلمہ گو جو نے کیا خوب کیا وعدہ وفا واغسن سب سے قبا بے خطا مارا گیا سپتے رسول دوسرا واغسن سب سے قبا بے خطا مارا گیا دوسرا واغسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سپتے رسول دوسرا واغسن سبز قبا وقت رحلو تیرے نانا نے وصیت کی تھی اس پہ تاکہ اس پہ تاکے دیکھے اہل بیت اور کلام اللہ ہیں بس میرے سے بابا بے خطا مارا گیا سپتے رسول
حسن سبز قباب خطا مارا گیا سیفِ رسولِ دوسرا حسن سبز قباب خطا مارا گیا سیفِ رسولِ دوسرا حسن سبز قباب خطا مارا گیا سیفِ رسولِ دوسرا نجف سے آئی صدا بیٹا حسن جے دیا تاکہ تو تجھ کو دکھا تاکہ تو تجھ کو دکھا تیر مارے تجھے چھلی ہے کلیدہ میرا واہ حسن صاحب کبا بے خطا مارا گیا صرف رسول دوسرا سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسولِ دوسرا حسنِ سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسولِ دوسرا حسنِ سبز قبا فاطمہ زہرا کی یوں خلد سے آتی تھی صدا تو ہی شاہد ہے خدا تو ہی چکی جہاں پیس کے پالا تھا جسے وہ نہ رہا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا بے خطا سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا تیرے تابوت پہ کس واسطے مارے گئے تیرے مسلمانوں کے پیر کلمہ پڑھتے نہ تیجد کا تیرے اہل جفا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا بھائی کی لاش پہ رو رو کے یہ زینب نے کہا آرزو تھی بھیا کاش عبداللہ و قاسم کو بناتے دولہا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا بے خطا مارا گیا سیفِ رسول دوسرا حسن سبز قبا اٹھا کوئی جنازہ پھر فاطمہ کے گھر سے اٹھا فاطمہ کے گھر سے اٹھا کوئی جنازہ پھر فاطمہ کے گھر سے اٹھا کوئی جنازہ پھر فاطمہ کے گھر سے دنیا تڑپ رہی ہے فریاد کے اثر سے اٹھا کوئی کے گھر سے اٹھا کوئی جنازہ
سے اٹھا کوئی جنازہ فاطمہ کے گھر سے اٹھا کوئی جنازہ فاطمہ کے گھر سے تابوت سے لپٹ کے شبیر ایسے تڑپے تابوت شبیر ایسے تڑپے جیسے کہ آج اٹھا سایہ اٹھا کوئی جنازہ پھر فاطمہ کے گھر سے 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 کیا زغیر تھا کہ چیرا یوں سینہ غسن کو کیا کو کٹ کٹ کے گر رہے ہیں ٹکڑے گھر سے اٹھا کوئی جنازہ پھر فاطمہ کے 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 گھر سے باد رسول ایسا دشمن ہوا زمانہ باد رسول ایسا دشمن ہوا زمانہ زہرا کے لاڈلے کی میاں پھر سے اٹھا کوئی جنازہ پھر فاطمہ کے گھر سے اٹھا کوئی جنازہ پھر فاطمہ کے گھر سے اٹھا کوئی جنازہ پھر فاطمہ کے گھر سے اٹھا کوئی جنازہ یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن حسین مولا حق امام یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین رو کر کہے قاسم کی مارو کر مارا گیا قاسم جوا مارا گیا لال میں ڈھونڈوں کہاں مہندی تیری سہر تیرا مولا کے مام جا حسن یا عباس یا عباس یا عباس با غازی با وفا یا عباس یا عباس غازی با وفا یا عباس یا عباس یا عباس یا زینب کلثوم تھی وہ چادر سے جو محروم تھی چادر سے جو محروم تھی نام رمو کے در میں آنا رو کر کہے شہزادیاں غازی با وفا
شاباز برائے تاجیل ظہور امام زمانہ بلند ترین صلوات. زیارت امام حسن اور زیارت وارثہ کی تلاوت کی جا رہی ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا سيدة النساء العالمين، السلام على الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، السلام عليكم يا أئمة المعصومين من ذريتك الحسين عليهم السلام. زيارة إمام حسن پڑھتے ہیں دور سے قربة إلى الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا ابن رسول رب العالمين، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا صفوة الله، السلام عليك يا أمين الله، السلام عليك يا حجة الله، السلام عليك يا نور الله، السلام عليك يا صراط الله، السلام عليك يا بيان حكم الله، السلام عليك يا ناصر دين الله، السلام عليك أيها السيد الزكي، السلام عليك أيها البر الوفي، السلام عليك أيها القائم الأمين، السلام عليك أيها العالم بالتعويل، السلام عليك أيها الهادي المهدي، السلام عليك أيها الطاهر الزكي، السلام عليك أيها التقي النقي، السلام عليك أيها الحق الحقيق، السلام عليك أيها الشهيد الصديق، السلام عليك يا أبا محمد الحسن بن علي ورحمة الله وبركاته. زيارة وارثة پڑھتے ہیں دور سے قربة إلى الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا سار الله وابن سار والوتر الموتور، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أطاق اليقين، فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به، يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة
والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مضرهمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الذكي الحادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيابكم موقن بشراع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلمون وعمري لعمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سميت بذلك فرضيت به السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه السلام عليكم يا أسفياء الله وأبداءه السلام عليكم يا أنصار دين الله السلام عليكم يا أنصار رسول الله السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة النساء العالمين السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصح السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي تبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوضا عظيما فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم السلام عليك أيها العبد الصالح السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله وأشهد أنك قد جاهدت ونسيت وصبرت حتى تاق اليقين لعن الله ظالمين لكم من الأولين والآخرين وألحقهم بدرجة الجحيم السلام عليك يا زينب الكبرى يا أم المصائب السلام عليكم جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي وابن مولى السلام عليك يا غريب الغرباء السلطان أبا الحسن يا علي ابن موسى الرضا كن شفيعنا وشفيع والدينا في يوم الجزاء السلام عليك يا فاطمة معصومة ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان الأمان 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 السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورزقنا في الدنيا لزيارتك وفي الآخرة شفاعتك السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة ومختلف الملائكة جميعا ورحمة الله وبركاته مع الصلوات اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه
في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات ثواب الفاتحة.